السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص صدق الله صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين بہت آزاد معزز خواتین، جیسے کہ عنوان آپ کے سامنے بیان ہوا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت اور ہمارے دینی فرائض، بنیادی طور پر یہ درس قرآن کی نشست ہے اور اس کے لیے جو انتخاب کیا ہے سورہ مبارکہ وہ سورہ الصف ہے جو 28 سپارے میں وارد ہوئی ہے۔ اس سورہ مبارکہ میں 2 رکوع اور 14 آیات میں مکمل سورت کا انشاءاللہ مطالعہ کریں گے اور اسی کے ضمن میں یہ بات سامنے آ جائے گی انشاءاللہ تعالی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس لیے بھیجا گیا اور ان کی زندگی کا مقصد اور مشن کیا تھا، جو کہ آج میری اور آپ کی زندگی کا مقصد اور مشن ہونا چاہیے۔ اللہ ہم اس کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے۔ سورہ مبارکہ میں آیت نمبر 9 آئے گی انشاءاللہ تعالی، اس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے ابھی رکھ رہا ہوں، اس لیے کہ ہمارے سارے معتبر ڈاکٹر اسرار احمد صاحب سے واقف بھی ہیں، انہوں نے ایک بات اصول یہ بیان کی ہے کہ اکثر و بیشتر قرآن حکیم میں جو صورتیں ہیں ان میں کوئی مرکزی موضوع ہوا کرتا ہے، اکثر میں، تمام میں ضروری نہیں ہے، اور پھر سورت کے بقیہ مضامین بھی اسی مرکزی موضوع کے تحت آ رہے ہوتے ہیں۔ سورہ مبارکہ کا ابتدائی حصہ، آخری حصہ، اکثر آیات اسی مرکزی موضوع کے حوالے سے بحث کرتے ہوئے ہمیں دکھائی دیتے ہیں۔ اس نقطے کی بہترین تفسیر یا وضاحت یہ سورہ مبارکہ ہے، سورہ الصف، چنانچہ اس میں جو آیت نمبر 9 ہے وہ اس سورہ مبارکہ کا سینٹرل آئیڈیا، سینٹرل تھیم ہمارے سامنے، مرکزی موضوع ہمارے سامنے وہ پیش کرتی ہے، تو بہتر ہے کہ اس کا ترجمہ تھوڑی سی وضاحت آپ کے سامنے آ جائے، پھر اس کے ضمن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت، اس حوالے سے سورت کے موضوعات اور اس حوالے سے میری اور آپ کی ذمہ داریاں، اس پر اشارہ پوری سورت کے مطالعے میں گفتگو آ جائے گی۔ آیت نمبر 9 میں اللہ سبحانہ وتعالی نے بات اشارہ فرمائی کہ ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا، وہ اللہ جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، الہدا یعنی ہدایت، مکمل ہدایت قرآن دے کر، ودین الحق اور دین حق یعنی اسلام دے کر، لیظہرہ علی الدین کلہ، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دین حق کو کل کے کل نظام زندگی پر، سسٹم آف لائف پر غالب فرما دے، ولو کرہ المشرکون، چاہے مشرکین کو یہ بات کتنی ہی ناگوار ہو سکے۔ ترجمہ پھر سن لیجئے، وہ اللہ ہے جس نے بھیجا اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ہدایت قرآن دے کر، یہ دین حق اسلام دے کر، تاکہ آپ اس دین حق کو کل کے کل نظام زندگی پر غالب فرما دیں، چاہے مشرکین کو کتنا ہی ناگوار ہو سکے۔ اور یہ بات قرآن حکیم میں 3 مرتبہ آئی کہ اللہ کے نبی کو اس کام کے لیے بھیجا گیا، انہی الفاظ میں سورہ التوبہ آیت نمبر 33 میں گفتگو آئی، انہی الفاظ میں سورہ الفتح آیت نمبر 28 میں گفتگو آئی، اور اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں سورہ الصف کی آیت نمبر 9 کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مبارک ذمہ داری اور مشن عطا کر کے بھیجا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس اسلام کے دین کو، دین اسلام کو کل کے کل نظام زندگی پر غالب کر کے دکھا دیں۔ ہم جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کا فریضہ بھی انجام دیا، ہم جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطابت کا فریضہ بھی انجام دیا، ہم جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت کی ذمہ داری بھی ادا کی، ہم جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تزکیہ نفس کی ذمہ داری بھی ادا فرما دی،
آپ مربی بھی تھے، مزکی بھی تھے، لیکن ہم یہ بھی جانتے ہیں آپ نے اللہ کے دین کی دعوت کا کام بھی کیا، آپ نے اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کی کوشش کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آپ نے کانٹے بھی برداشت کیے اور پتھروں سے لہولہان بھی کیے گئے، ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آپ خاکوں سے بھی گزارے گئے، ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آپ نے طائف کی گلیوں میں خون بھی دیا، ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ احد کا میدان بھی آپ کے خون مبارک سے رنگین ہوا ہے، ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آپ کے مقدس صحابہ کی جماعت میں سے 269 صحابہ نے جانوں کے نذرانے پیش کیے، ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آپ نے اپنے چچا امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کا لاشا کے اپنے ہاتھوں سے اٹھایا، یہ ساری محنت کاہے کے لیے ہوئی؟ اس لیے کہ اللہ کی زمین پر اللہ کا عطا کردہ نظام، اللہ کا عطا کردہ دین وہ اسٹیبلش ہو جائے، نافذ اور قائم ہو جائے۔ یہ 23 برس کی زندگی کا رخ تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس کو اس مقام پر اللہ سبحانہ وتعالی بیان کر رہے ہیں، اس پر کچھ بات آگے مزید ہو جائے گی، لیکن یہ سورت کا مرکزی موضوع اس آیت میں آیا کہ اللہ کے نبی کا مشن صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی زمین پر اللہ کے دین کو قائم کرنا، جد و جہد کرنا، اس کو نافذ کرنا، یہ مشن آپ کے دور میں بھی تھا اور یہ مشن آج بھی باقی ہے۔ جیسے انسانیت کو ہدایت 1400 برس پہلے بھی اس کی ضرورت تھی، انسانیت کو ہدایت کی ضرورت آج بھی ہے، انسانیت کو عدل کے قیام کی ضرورت 1400 برس پہلے بھی تھی، اللہ کے نبی نے قائم کر کے دکھایا، انسانیت کو عدل کے قیام کی ضرورت آج بھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 1400 برس پہلے کے انسان کے لیے بھی رسول تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آج کے انسان کے لیے بھی رسول ہیں، اس فرق کے ساتھ کہ 1400 برس پہلے یہ کام آپ خود بنفس نفیس انجام دے رہے تھے، لیکن آج یہ کام امت کو ادا کرنا ہے، یہ ذمہ داری میرے اور آپ کی امت کے کاندھوں پر ہے۔ اب ان ذمہ داریوں کے حوالے سے اس مشن کے تحت آئیے اس سورہ مبارکہ کی آیات کا مطالعہ کریں۔ پہلی چار آیات میں کچھ ڈانٹ ڈپٹ کا انداز بھی اللہ کی طرف سے ہے، کچھ سختی کا انداز بھی اللہ کی طرف سے آئے گا۔ یہ سورہ مبارکہ سورہ الصف 28 پارے میں وارد ہوئی، جیسے کہ میں نے عرض کیا 28 پارے میں 9 صورتیں کل کی کل بدری ہیں، اور 28 پارے سے قبل 27 پارے کی آخری صورت سورت الحدید وہ بھی مدنی ہے، یہ 10 مدنی صورتوں کا ایک مسلسل تسلسل کے ساتھ جوڑے جو گلدستہ ہے جو ہمارے سامنے آتا ہے۔ ان 10 مدنی صورتوں کے متعلق ایک رائے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیان کی گئی، وہ فرماتے ہیں کہ ان صورتوں میں گویا کہ اللہ کی طرف سے ہم پر عذاب نازل ہوا، سخت انداز۔ وجہ کیا ہے؟ یہ مدنی دور کے درمیانی حصے کے اندر یا باغ والے حصے کے اندر نازل ہو رہی ہے، مدنی دور 10 برس کا ہے، درمیان میں آپ پہلے سن 5 ہجری ہوگا، 6 ہجری، اور اس کے بعد کے ادوار میں جب نئے نئے لوگ اسلام میں داخل ہو رہے تھے، ایک مکے کا دور تھا جس نے اسلام قبول کرنا ہے وہ جان دینے کے لیے تیار ہے، لیکن مدنی دور کے اندر نفاق بھی آ گیا، اسلام کے لبادے میں لوگ شامل ہونا شروع ہو گئے لبادہ اوڑھ کر، تو ایسے لوگوں کو جن میں ایمان کی کمزوری تھی یا زبان سے دعویٰ کرتے تھے، دل سے تسلیم نہیں کرتے تھے، فرائض پر عمل نہیں کرتے تھے، دین کے تقاضوں پر عمل نہیں کرتے تھے، ان کو سخت انداز اختیار کر کے جھنجھوڑا گیا ہے۔ آج امت کی اور میری اور آپ کی کیفیت ہے، ہمارے سامنے ہی ہے، کہاں ایمان کے تقاضے اور کہاں آج ہمارا طرز عمل۔ یہ وہ موقع ہے اس امت کے زوال کا کہ جب اس طرح کی آیات اور صورتیں لوگوں کے سامنے رکھی جائیں کہ جن کے متعلق ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ 1400 برس پہلے کہہ رہے ہیں، اندازہ تو کیجیے ہم پر عطا نازل ہو رہا اللہ، صحابہ کا دور ہے، قرآن نازل ہو رہا ہے، آج ہم کہاں کھڑے ہیں اس کا اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ یہ انداز صورت میں ذرا ڈانٹ ڈپٹ کا جو ابھی آئے گا پہلی چار آیات، آئیے مطالعہ شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، تسبیح بیان کی ہر شے نے اللہ کی جو کہ آسمانوں میں اور زمین کی، وہو العزیز الحکیم، اور وہ اللہ زبردست ہے حکمت والا ہے، ہر شے اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے، میں اور آپ کریں یا نہ کریں ہر شے تسبیح بیان کر رہی ہے۔ قرآن کہتا ہے سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 44 میں، وَإِن مِن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کوئی بھی شے ایسی نہیں کہ جو اللہ کی تسبیح نہ کرتی ہو مگر تم اس کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے۔ ایک کافر کی آنکھ بھی اللہ کی تسبیح اس معنی میں کر رہی ہے کہ یہ آنکھ اللہ کے اس حکم کی پابند ہے کہ وہ دیکھے، وہ کافر اپنے اختیار سے تو اللہ کا نافرمان ہے لیکن اس کی آنکھ اللہ کے قانون کی پابند
है वो आंख से सुनने का काम लेना चाहे तो नहीं ले सकता। एक मिसाल दी, इस पे गौर कीजिएगा, हर शय कायनात की, यहां तक के काफिर का वजूद भी, आंख कान दिल दिमाग हाथ पैर, अल्लाह ने जो कानून उसके लिए मुकर्रर किया वो उसी पर अमल कर रहा है। तो कोई कायनात अल्लाह की तस्वीर कर रही। सवाल यह कि फिर यहां अल्लाह के नबी का मकसद बेशक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी और आपकी जितनी जिम्मेदारियां, उसके साथ इस तस्वीर का ताल्लुक क्या है? आपको याद होगा जब आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की गई तो फरिश्तों ने क्या कहा था, वह नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका वनुकद्दिसु लक, ए अल्लाह हम तो तेरी तकदीस तेरी तस्बीह तेरी हम के साथ बयान करते हैं। शायद कि उनके दिल में भी कोई ख्याल हो, कुछ नजरें गर्म हमारे ऊपर भी, ये आदम को आप खलीफा बनाने जा रहे हैं, हम भी तो पढ़े हैं राहों में, हम भी तो तस्बीह बयान करते हैं। अल्लाह ने कहा था इन्नी अअलमू मा ला तअलमून, ऐ मेरे फरिश्तों बेशक जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते। आदम से तस्बीह से बढ़कर कोई शय मकसूद और मतलूब है। आई तस्बीह के मफहूम को समझ लें, इसके मानी बिल्कुल सही ये भी है, सुभान अल्लाह कहना अल्लाह के नबी का फरमान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन गहरे मानी क्या है, किसी शय को उसके मुकाम पर बरकरार रखना, किसी शय को उसके मुकाम पर बरकरार रखना। तो अल्लाह की तस्बीह क्या, अल्लाह को अल्लाह के मुकाम बुलंद पर बरकरार रखना। अल्लाह रब है ना, तो मानना भी और उसकी मानना दो अलग अलग बातें हैं। रब को मानना एक अलग शय है और रब की मानना एक अलग शय है। अल्लाह हाकिम है कि नहीं, तो अल्लाह की हुकूमत कहां है भाई? हम बंदे हैं बिल्कुल, अल्लाह माबूद है यकीनन, तो क्या अल्लाह की इबादत 24 घंटे हो रही, घर में हो रही, कारोबार में हो रही, अदालत में हो रही, निजाम की सतह पर हो रही? हाकिम कौन है आज? अल्लाह के इंसान, कानून किसका चल रहा है? अल्लाह के इंसान, इसको देखना है उस सतह पर अल्लाह की तस्बीह हो रही कि नहीं, उस सतह पर अल्लाह को हाकिम माना गया कि नहीं, अल्लाह के अहकाम का निफाज है कि नहीं, जैसे कि कुरान का मुतालबा है सूरह अशूरा आयत नंबर 13 में, अकीमुद्दीन वला तफर्रकू फी, दीन को कायम करो भाई, और इस बारे में किसी तफर्रुके में मुब्तला ना हो जाओ। अल्लाह के नबी को अव्वल दौर में कह दिया गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सूरह अल मुद्दसिर आयत नंबर 3 में, वरब्बका फकब्बिर, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब की बड़ाई का बोल बाला कीजिए, नमाजों में जिसकी तकबीर बुलंद हो, मस्जिद में जिसे बड़ा माना जाए उसको निजाम की सतह पर भी बड़ा मनवाइए, उसकी जिद्दोजहद कीजिए। यह इंकलाबी मिशन था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो अल्लाह को मुझसे और आपसे सिर्फ सुभान अल्लाह की तस्बीह मतलूब नहीं, वो भी है, उसका इंकार नहीं किया जा सकता माअल्लाह, लेकिन अपने वजूद पर अल्लाह की बड़ाई कायम करो, जहां तुम्हारे इख्तियार हो अल्लाह की बड़ाई को फौरन कायम करो, और इज्तिमाई निजाम इख्तियार यकीन तुम्हारे पास नहीं, उसकी जिद्दोजहद करना तुम्हारे ऊपर लाजिम है। यह तस्बीह है जो अल्लाह को मतलूब। इकबाल ने इसी को कहा था, या मुसाते अखलाक में तकबीर मुसलसल, या खाक या होश में तस्बीह हो मुनाजात, वो मज़हबे मर्दान खुदागा खुदा बस, ये मज़हबे मुल्लाओ जमादात व नबाता, एक तकबीर मुसलसल मुजाहिद की जो अल्लाह की जमीन पर अपनी जान पे नजराना पेश करके चाहता है कि अल्लाह की बड़ाई बुलंद हो जाए, और एक कोई कोने में बैठ के अल्लाह अकबर कह ले तस्बीह पढ़ ले, ये रविश है। वो पहली रविश किसकी, वो मज़हबे मर्दान खुदागा खुदा बस, इसे मालूम है अपनी हकीकत के अल्लाह ने मुझे किस काम के लिए पैदा किया, अल्लाह की मोहब्बत से सरशार सब कुछ लुटाने को तैयार, वो तकबीर मुसलसल की जिद्दोजहद पे लगा हुआ, और ये मजहब मुल्ला जमादात नबादात, ये तो नबादात भी सुभान अल्लाह के हर शय कर रही, जमादात की दीवार भी कर रही है, इसमें आइटम मौजूद है वो लिविंग आर्टिकल हम जानते हैं, और कोई मुल्ला भी बैठ के तस्वीर कर रहा है। इकबाल के कलाम में मुल्ला वो, इकबाल के नजदीक जो दीन का बड़ा महदूद तस्वुर रखता, जाती चंद इबादात तक महदूद रह जाता हो, बाकी इस पर गुफ्तगू में नहीं कर रहा। इसमें यह तस्वीर अल्लाह को मतलूब, इसका ताल्लुक अल्लाह के नबी के मिशन से क्या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने नमाज भी अल्लाह ऊपर कहा यकीन है, लेकिन अपना खून देकर भी अल्लाह की बड़ाई की जिद्दोजहद की, और अपने सहाबा की जाने देकर अल्लाह की बड़ाई को नाफिस किया कि नहीं भाई? यकीन यह है तस्वीर जो अल्लाह को हमसे मतलूब। तो फरमाया सब्बह लिल्लाह मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध,
اللہ کی قسمیں بیان کی ہر اس شہر جو آسمان و زمین میں ہے، وَهُوَ الْعَظِيمُ الْحَكِيمُ، اور اللہ زبردست ہے حکمت رکھنے والا ہے. کیا مطلب؟ کل اختیار اللہ کے پاس ہے، لیکن انسان کے بعد تھوڑا ہوا جو اختیار آ جاتے تو وہ استعمال الگ تک کر لیتا ہے. غلط، اللہ کا معاملہ ایسا نہیں. اللہ کے پاس اختیار بھی مکمل ہے، لیکن وہ الحکیم ہے، تمام تر حکمت کے ساتھ اللہ اپنے اختیار کو استعمال فرماتا ہے. دوسری آیت اور تیسری آیت توجہ سے سنیے گا، ہلا دینے والا. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگ جو ایمان لائے، لم تقولون ما لا تفعلون، کیوں وہ بات کہتے ہو جو تم کرتے نہیں؟ یہ تمہارے قول فعل میں تضاد کیوں ہے؟ تمہارا دعویٰ کچھ، تمہارا عمل کچھ، تمہارا ظاہر کچھ، تمہارا باطن کچھ، تمہاری زبان میں کچھ اور، تمہارے اعمال میں کچھ اور. لم تقولون ما لا تفعلون، کیوں وہ باتیں کہتے ہو جو تم کرتے نہیں؟ کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، یہ بات اللہ کو انتہائی ناراض کر دینے والی ہے، انتہائی بیزار کر دینے والی ہے کہ تم وہ باتیں کہو جو تم کرتے نہیں. ایک اس کا عمومی مفہوم ہے کہ قول اور فعل کا تضاد اللہ کو پسند قطعا نہیں. یہ کس کا عمومی مفہوم؟ خصوصی مفہوم، سورت کے موضوع کے ساتھ تعلق. تم کس کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہو؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ. کیا تمہارا عمل اس کا ثبوت پیش کرتا؟ مثلا سب سے بڑھ کر محبت ہمیں کس سے ہونی چاہیے؟ اللہ سے، پھر اللہ کے رسول سے. قرآن کہتا ہے نا سورۃ البقرہ آیت نمبر 165 میں، والذین آمنوا اشد حبا للہ، اور جو لوگ ایمان لائے کی شدید ترین محبت اللہ کے لیے ہوگی. حدیث بخاری شریف کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اسے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے باپ، اس کی اولاد اور تمام انسانوں سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں. کیا واقعہ جیسا ہے؟ دعویٰ تو ہمارے ہی. کیا واقعی اللہ سب سے بڑھ کر ہمیں محبوب ہے؟ کیا واقعی اللہ کے رسول کی محبت ہمیں سب سے بڑھ کر ہے؟ اور ہاں، حدیث میں ذکر آیا، بخاری شریف میں بھی ہے، مسلم احمد میں بھی ہے، طویل حدیث ہے. حاصل کلام یہ، جب تک میں تمہارے نزدیک تمہاری جان سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں، تمہارا ایمان مکمل نہیں. اللہ سے محبت ہوگی تو اللہ کے احکامات پر عمل ہوگا کہ اللہ کی ناپسندیدہ باتوں سے نفرت ہوگی کہ نہیں؟ آج تو خود اللہ کے احکامات توڑے، کہیں سود کا نظام ہوگا، کہیں رشوت کا معاملہ ہوگا، کہیں بے حیائی کی باتیں ہوں گی، کہیں فرائض کو ترک کر دینے کی بات ہوگی. کیا واقعی ہم اللہ سے محبت؟ کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا منافع بڑھا رہے ہو؟ وہ غیروں نے اڑایا، چھوڑ دیجیے ان کو، وہ تو جانتے نہیں نا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے یہاں جو اللہ کے نبی کی تعلیمات پامال ہوتی ہیں، کبھی شادی بیاہ کے موقع پر، کبھی میت کے موقع پر، کبھی معاملات زندگی کے اندر، کیا یہ محبت ہے ہماری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ اور اس کو خاص کیجیے. اللہ کے رسول کا مشن کیا تھا؟ اللہ کی زمین پر اللہ کے دین کی نفاذ کی جد و جہد. دعوت بھی ہے، تبلیغ بھی ہے، وعظ و نصیحت بھی ہے، انفرادی محنت اور اعمال بھی ہے، اجتماعی سطح پر جد و جہد بھی ہے، اللہ کی راہ میں جان و مال کو کمانا بھی. توجہ سے سنیے، اللہ کے رسول کی زندگی کا مشن تو یہ تھا، کانٹ اور پتھروں سے لے کے خون بہا دینا طائف اور احد کے میدان و گلیوں اور صحابہ کی جانیں پیش کر دینا. میری اور آپ کی زندگی کا مشن کیا؟ ان کی جد و جہد کہاں لگی؟ میری اور آپ کی جد و جہد کہاں لگ رہی؟ ان سے کہلوایا اللہ نے اور کر کے دکھایا انہوں نے، کہلوایا سورۃ الانعام آیت نمبر 162 میں، قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجیے، بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا اللہ کے لیے جو تمام جہان والوں کا رب ہے. بڑے خوبصورت ترجمانی کسی نے کی ہے، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نماز. ساری تجارت میری طرف ہو گئی کہ نہیں؟ تھاپے آئے کہ نہیں؟ خون دیا کہ نہیں؟ صحابہ کی جانب دی کہ نہیں؟ آج اس مشن سے ہمیں کتنا تعلق؟ آج اس جد و جہد سے ہمیں کتنا تعلق؟
آج ہماری زندگیوں میں کتنی محنت ہے اللہ کے دین کی نفاذ کے لیے، اس کے دین کی جدوجہد کے لیے. یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو کیوں وہ کہتے ہو جو تم کرتے نہیں؟ کیوں دعویٰ کرتے ہو اللہ سے محبت؟ کیسے دعویٰ کرنا تو اللہ کے رسول سے محبت؟ تمہارے شب و روز کہاں لگ رہے ہیں؟ ان کے کہاں لگے تھے؟ تمہارا مشن کیا ہے؟ ان کا کیا تھا؟ تمہاری جد و جہد کہاں لگ رہی ہے؟ تمہارا مال اور تمہاری جان کہاں لگ رہی ہے؟ ان کا کہاں لگا؟ اللہ آپ کو بھی اور مجھے بھی اس پہ غور و فکر کرنے کی توفیق. دیکھیے میری بات اگر آپ کو سخت لگ رہی ہو تو اس کو خلوص کے ساتھ لیجیے، پازیٹو مثبت انداز میں لیجیے. شاید کچھ لوگوں کو محسوس ہو کہ ذرا جذباتی ہو گئے مولوی صاحب، ذرا جوش خطابت میں آ گئے، اس کو بھی معاف کیجیے گا. لیکن سوچیے گا جو عرض کر رہا، جائزہ لیجیے گا، اللہ مجھے بھی اس کی توفیق دے، آپ کو بھی. ہماری زندگی کہاں لگ رہی ہے؟ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ فرمایا کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، یہ بات اللہ کو انتہائی بیزار کر دینے والی، ناراض کر دینے والی ہے کہ تم وہ باتیں کہو جو تم کرتے نہیں. یہ تو آگے ڈانٹنا پڑے. اب اللہ بتا رہے اللہ کسے پسند کرتا ہے. ان اللہ يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص، بے شک اللہ محبت فرماتا ہے لوگوں سے جو صفے باندھ کر جنگ کرتے اللہ کی راہ میں، گویا کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح مضبوط. اللہ نے ان سے محبت کرتا جو جڑے ہوئے ہو اجتماعیت کے اندر، مضبوط اجتماعیت کے اندر، اور جنگ کرنے کے لیے آمادہ تیار. اور ڈسپلن ایسا ہو کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح مضبوط، اللہ ان سے محبت کرتا ہے. مشن سے تعلق کیا ہے؟ جنگ کی بات آ گئی، جنگ کسی کو اچھی نہیں لگتی لیکن ناگزیر ہے، انایویٹیبل ہے، لازمی ہے، کرنی پڑتی ہے. کیوں؟ جن لوگوں کے مفادات باطل و ظالم نظام کے ساتھ وابستہ ہوں گے وہ کبھی حق کا نظام آنے دیں گے؟ تو سب سے پہلے حق کی دعوت کے اندر رکاوٹ بنے. بعض اوقات ہم کہتے ہیں اپنے محاورے میں علاقوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے، کرنا پڑتا علاج ہے. اللہ اپنے زبان رکھے کسی کے ہاتھ میں کینسر پھیل جائے تو باقی جسم کو محفوظ رکھنے کے لیے کیا کیا جائے گا؟ ہاتھ کاٹا جائے گا. یہ لوگ آنسو ہیں معاشرے کے لیے جو عدل کے نظام کے قیام میں رکاوٹ بنتے ہیں، لوگوں کو ان کے ظلم سے نجات دلانے کے لیے اگر جنگ بھی کرنا پڑ جائے تو کی جائے گی. مقصد کیا ہے اس جنگ برائے جنگ نہیں. قرآن نے کہا ہے سورۃ البقرہ آیت نمبر 193 میں اور سورۃ الانفال آیت نمبر 39 میں فرمایا فقاتلوہم حتی لا تکون فتنہ ویکون الدین کلہ لہ، اور جنگ کرو ان کے خلاف یہاں تک کہ کوئی فتنہ باقی نہ رہے. فتنے سے مراد وہ حالات کہ جن میں اللہ کی بندگی ممکن نہ رہے، قابل بندگی. تو جنگ کرو ان کے خلاف یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے اور دین نظام زندگی پورے کا پورا اللہ کے لیے ہو جائے. اس کے لیے جنگ بھی کرنا پڑے تو کی جائے، اس کا موقع ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جد و جہد جاری رہی. مکے کے 13 برس جلدہ ہوئی، بدر بھی ہوا سن 2 ہجری میں، جا کے 14-15 برس تک تیاری ہوئی، پھر جنگ بھی آئی ہے. کوئی اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. کیا آج ہمارے دل میں تمنا بھی ہے شہادت کے رتبے؟ کبھی ہم نے اللہ سے مانگی اللہم ارزقنی شہادت فی سبیلک، اے اللہ کی راہ میں شہادت کا رتبہ عطا فرما. اللہ کے رسول نے فرمایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ مسلم شریف کی روایت ہے کہ جو مر گیا اس عالم میں کہ نہ کسی غزوہ میں اس نے شرکت، نہ دل میں تمنا تھی شرکت کی کہ شہید ہو جائے، اور مر گئے اسی عالم میں وہ نفاق کی حالت پر. بھائی دعا بھی اس کی ہوگی، نیت بھی ہو، پھر قتال کا مرحلہ اکیلے تو نہیں آ سکتا. صفن صفے باندھ کر اجتماعیت میں ہوگا مرحلہ، جڑنا ہوگا اجتماعیت، اجتماعیت کو اتنا مضبوط کرنے کا باطل کے مقابلے میں کھڑا ہو سکتا. کب ہوگا کہ قتال کا مرحلہ؟ ان شاء اللہ تعالیٰ نیت تو کرے، دعا تو کرے، اجتماعیت میں تو جڑے. ہر کوئی سوچا جب کوئی جماعت ایسی ہوگی تو ہم کریں گے، سب یہ سوچیں گے جماعت کیسے بنے گی، بھائی موقع کیسے آئے گا، اور نہ جانے کا موت آ جائے. تو جو ہمارے بس میں وہ کر ڈالے، نیت بھی ہو، دعا بھی ہو، اجتماعیت میں شرکت بھی ہو، اجتماعیت کو مضبوط کرنا بھی ہو، تاکہ باطل کے مقابلے میں کھڑے ہو سکے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص، بشک اللہ محبت فرماتا ہے لوگوں سے جو جنگ کرتے ہیں اللہ کی راہ میں صفے باندھ کر مضبوطی کے ساتھ، وہ سیسا پلانی دیوار کی طرح مضبوط ہو.
اے اللہ ہمیں لوگوں میں شامل تھا. چار آیتیں مکمل جن میں کچھ ڈانٹ ڈپٹ کی بات دیا ہے, تصویر باغ تعالیٰ کا ذکر دیا ہے, اس کا ایک ڈائنمک پر انقلابی مفہوم میں آپ کے سامنے عرض کرنے کی کوشش کی, اور قتال کا بیان دیا گیا, اجتماعی کی اہمیت کی طرف بھی اشارہ آ گیا, یہ ہماری ذمہ داریاں بھی آ گئی. اب چار آیات میں عبرت کے طور پر سابقہ امت یعنی بنی اسرائیل کا ذکر, پہلے انہیں کہا گیا تھا کہ رسولوں کے مشن میں شریف دعوت کا کام کرو, دین کی جد و جہد کرو, قتال کا مرحلہ بھی آیا تھا ان کے, لیکن ان لوگوں نے جی چرایا, رسولوں کے دست و بازو نہ بنے, یہاں تک کہ اللہ کے رسول تشریف لے آئے صلی اللہ علیہ وسلم تو جو مدینہ میں یہودی آباد تھے انہوں نے انکار کر دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, بلکہ دشمن اول بن گئے. تو اس سابقہ امت کے تین ادوار کا ذکر کر کے ہمیں عبرت دلائی جا رہی ہے کہ دیکھو انہوں نے اپنے رسولوں کا کام نہ سنبھالا, اللہ کے دین کی جد و جہد میں شریک نہ ہوئے, تو کس کس طرح اللہ نے ان کی بٹائیاں کی, آگاہ و مبتلا کیا, ان کا ذکر کر کے ہمیں عبرت دلائی جا رہی ہے. اب چار آیات اس موضوع پر ہے. فرمایا وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ وَإِذْ قَالَ مُوسَى, اور یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا لقومی اپنی قوم سے, یا قومی اے میری قوم لِمَ تُؤْذُونَنِي, تم مجھے تکلیف کیوں پہنچاتے ہو, وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ, حالانکہ تم جان چکے ہو کہ میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول. یہ موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جب بنی اسرائیل تھے, تورات عطا کر دی گئی, شریعت عطا کر دی گئی, اس کے قیام کی جد و جہد کے مطالبات آ گئے, اس وقت کا بیان, لوگوں نے ان کو ایزا پہنچائی, ایک ایزا یعنی تکلیف ذاتی سطح پر تھی, وہ الزام تراشیاں کرتے تھے, سورہ احزاب کے آخر میں اس کی طرف اشارہ کیا گیا, اور ایک ایزا اجتماعی سطح پر تھی, وہ کب ہوا جب اللہ کا حکم ہوا کہ میں قتال کرو فلا فلا علاقے کو فتح کرو تاکہ اللہ کا دین قائم اور نافذ ہو سکے. سورۃ المائدہ آیت نمبر 20 سے 26 میں اس کی تفسیر آئی, موسیٰ علیہ السلام نے پکارا چلو بھائی اللہ حکم آیا, کتاب بھی آ گئی, شریعت بھی آ گئی, یہ اپنا دفاع چاہتے ہیں احکامات اللہ کے, آؤ فلا فلا علاقے کو ہم فتح کریں حاصل کریں تاکہ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام قائم. صاف کورا جواب دے دیا قوم, کیا کہا, فذهب انت وربك فقاتلا انا هنا قاعدون, اے موسیٰ آپ جائیے آپ کا رب جا کے قتال کیجیے, اب تو یہ بیٹھ رہے ہیں, رسول کا ساتھ نہ دیا, زبرن یہ بھی سمجھتے کہ جماعت نہ دی, یہ قتال جنگ نہ ہو سکی, دین غالب نہ ہو سکی, یہ تکلیف پہنچائی ہوگی. صحابہ نے نہیں پہنچائی تھی رضی اللہ عنہم اجمعین, بدر کا موقع تھا, صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں پر قیاس نہ کیجیے گا, آپ ہمیں حکم دیجئے ہم اپنے گھوڑوں کو سمندر کے حوالے کرتے ہیں. اور مفہوم عرض کردہ ہوا, جہاں آپ کا پسینہ بہے گا وہاں ہمارا خون بہ جائے, وہ جماعت میں اثر آئی, اللہ کا دین نافذ, آج وہ اللہ کا دین مغلوب ہے, کہیں آج ہم اللہ کے رسول کو ایزا تو نہیں پہنچا صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے دین کو چھوڑ کر, ان کی محنت کو چھوڑ کر, ان کی جد و جہد کو چھوڑ کر, ان کے عطا کرتا دین کو مغلوب دیکھ کر ہمیں کوئی کڑن نہیں ہوتی, کوئی تکلیف نہیں ہوتی, ہمارے گھر میں بچہ ہمارا لخت جگر گلاس توڑ دیتا ہے ہمیں غصہ آتا ہے, ڈنر سیٹ کا باؤل کوئی قیمتی پیالہ توڑ دے تو بہت زیادہ غصہ آتا ہے, اللہ کا دین مغلوب ہے ہمیں افسوس بھی ہوتا ہے. سوچئے یہ پہلا دور تھا موسیٰ علیہ السلام کے دور میں, کہہ رہے کہ نعمت حضور نہیں, کیوں تکلیف پہنچاتے ہو مجھے, کیوں دین کی راہ میرا ساتھ نہیں دیتے ہو, وقد تعلمون انی رسول اللہ الیکم, حالانکہ تم جان چکے ہو تم سب کی طرف اللہ کا رسول. اس کے بعد ایک ضمنی بات ہے لیکن بڑی اہم بات, قرآن کے قانون ہدایت کے ذمن میں, فلما ذاقوا اذاق اللہ قلوبهم, جب ان لوگوں نے ٹیڑھ اختیار کی تو اللہ نے بھی ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا, یہ اللہ کے قانون ہدایت کا ہے, اللہ نے انسان کو دونوں صلاحیت دی. قرآن ہمیں بتاتا ہے سورہ شمس کی آیت نمبر 8 میں, فال ہمہ فجورہا وتقواہا, ہم نے انسان کو بدی کی صلاحیت بھی دے دی اور نیکی کی صلاحیت بھی دے دی, اب یہ انسان کا اختیار اور چوائس ہے وہ کس طرف چلنا چاہتا ہے. یہاں ایک بات بتائی, جب وہ ٹیڑھ اختیار کی جان بوجھ کے تو اللہ نے دلوں کو ٹیڑھا کر دی, یہ ایک بات, دوسری بات آئی ہے سورہ الشورا آیت نمبر 13 میں, وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ يُنِيبُ, اللہ ہدایت اسے دیتا ہے جو اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے, دونوں صلاحیتیں ہیں, دونوں راستے کھلے ہوئے ہیں. سورہ شورا کے آیت 13 میں کہا
हिदायत उसे मिलेगी जो अल्लाह की तरफ रुजू करे। यहां आयत नंबर 5 सूरह सब के कहा जा रहा है जो टेढ़े हो गए तो अल्लाह ने भी उनके दिलों को टेढ़ा कर दिया। यह है अल्लाह का कानून हिदायत, जिस तरफ इंसान बढ़ना चाहेगा उसी की तौफीक अदा कर दी जाएगी। फरमाया फलम्मा ज़ागू अज़ाग अल्लाह कुलूबहुम, जब उन्होंने टेढ़ इख्तियार की तो अल्लाह ने उनके दिलों को टेढ़ा फरमा दिया। والله لا يهدي القوم الفاسقين, और अल्लाह फासिकीन की कौम को हिदायत नहीं दिया करता। अल्लाह इस बुरे अंजाम से हमारी हिफाजत फरमाए और अपने रसूल की पुकार पर आज हमें लब्बैक कहने की तौफीक दे और इनकी मुबारक जिद्दोजहद में अल्लाह हमें शरीक होने की तौफीक अता फरमाए। अब दौर ईसा अलैहिस्सलाम फरमाया वही और ईसा बिन मरियम, और याद करो اب دور عیسیٰ علیہ السلام وہی قال عیسیٰ ابن مریم, اور یاد کرو جب عیسیٰ ابن مریم نے کہا علیہ السلام یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل انی رسول اللہ علیکم, میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام کو جب تورات ملی ہے تو بنی اسرائیل امت بن گئے, جیسے آج ہم امت مسلمہ کہلاتے ہیں, ہم سے پہلے بنی اسرائیل امت مسلمہ تھے۔ جب موسیٰ علیہ السلام کو تورات ملی ہے, شریعت ملی ہے, تو وہ بنی اسرائیل امت بن گئے۔ بنی اسرائیل کے آخری رسول عیسیٰ علیہ السلام, انسانیت کے آخری رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو یہ گویا کہ بنی اسرائیل کے اعتبار سے آخری رسول عیسیٰ علیہ السلام۔ لیکن ذکر کیا ہے, تمہاری طرف اے بنی اسرائیل, تمہاری طرف اللہ کا رسول۔ فرمایا کہ وہی قول عیسیٰ ابن مریم, اور یاد کرو جب عیسیٰ ابن مریم نے کہا یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل انی رسول اللہ علیکم, میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں۔ مصدقا لما بین الی من التوراۃ, تصدیق کرتا ہوا آیا ہوں اس کی جو اس سے قبل تورات ہے, پچھلی کتاب کی بھی تصدیق کرتا ہوں۔ ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد, اور بشارت دیتا ہوا آیا ہوں اس رسول کی جو میرے بعد آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ ہمارے رسول کا نام۔ آج بھی انجیل یعنی بائبل کے جو ٹرانسلیشنز یونانی زبان میں گریک لینگویج میں ہے, فار قلیب کا لفظ موجود ہے۔ فار قلیب کو جب انگلش میں لے کے جائیں تو ترجمہ ہوگا موسٹ ایڈمائرڈ, جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے۔ اسی کو عربی میں لے کے جائیں تو بنتا ہے محمد یا احمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ بشارت دی تھی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق۔ لیکن قرآن ذکر کر رہا ہے فلما جاءهم بالبینات, بس جب عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے لوگوں کی طرف خصوصاً یہود موجود تھے, یہ واضح نشانی لے کر آئے, قالو انہوں نے کہا ھذا سحر مبین, یہ تو کھلا جادو ہے۔ بنی اسرائیل کے یہود نے خصوصاً عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو جادو قرار دے دیا۔ اس کی بھی بنیادی وجہ یہ تھی کہ یہ بنی اسرائیل کے لوگ خصوصاً یہود یہ دنیا پرست ہو گئے تھے, کتابوں میں تحریف کر چکے تھے, مال ان کو محبوب ہو چکا تھا, تو عیسیٰ علیہ السلام نے نکیر کی اس کے اوپر, دین فروشی نہ کرو, اللہ کی کتاب میں تحریفیں نہ کرو, لوگوں سے مال بٹورنے کے لیے اللہ کی تعلیمات میں تحریفیں تبدیلیاں نہ کرو۔ جب یہ کیا ہے عیسیٰ علیہ السلام نے, تو ان کو غصہ آیا اور ان لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو کہا کہ یہ تو جادو ہے, معاذ اللہ, قالوا ھذا سحر مبین, یہ تو کھلا جادو ہے۔ ومن اظلم, فرمایا کہ اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا, ممن افترى على الله الكذب, جو اللہ کی طرف جھوٹ منسوخ کرے, وہ یدعى الى الاسلام, اور وہ پکارا جاتا ہو اسلام کی طرف, اسے دعوت دی جاتی ہے اسلام کی طرف۔ واللہ لا يهدي القوم الظالمين, اور اللہ ظالمین کی قوم کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ یہ اب آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور۔ پہلا دور موسیٰ علیہ السلام انکار کر دیا, دوسرا دور عیسیٰ علیہ السلام جادو ٹونا قرار دے دیا, معاذ اللہ, بلکہ معاذ اللہ یہود نے تو عیسیٰ علیہ السلام کو شہید کرنے کی ناپاک جسارت تک کر ڈالی۔ اب اللہ کے نبی کا دور آ رہا ہے, اسلام کی طرف بلایا جا رہا ہے, جھٹلا رہے ہیں۔ حالانکہ قرآن کہتا ہے یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, کہ یہود خصوصاً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے جانتے ہیں جیسے کہ اپنے بیٹوں کو جانتے ہیں۔ یہ مدینے میں کیوں آ کے آباد ہوئے تھے, ان کی کتابوں میں درج تھا, نصارہ بھی جانتے تھے, یہود بھی جانتے تھے آخری رسول کا ظہور ہوگا
ये खजूरों वाली जमीन के अंदर वो आएंगे, उनके इंतजार में यहां पर आकर बैठे थे। लेकिन हुआ क्या, वो बनी इसराइल के बजाय बनी इस्माइल में आ गए। इनको हो गया हसद, इन्होंने कर दिया इंकार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। सिर्फ इंकार ना किया, हसद की आग में इतना आगे गए कि दुश्मन बन गए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम के दुश्मन अव्वल बन गए। चुनाचे की आयत है, फरमाया युरीदूना लियुतफिऊ नूरल्लाहि बिअफवाहिहिम, ये चाहते हैं कि अपने मुंह की फूकों से अल्लाह के नूर, उसके दीन की मेहनत को मिटा दें। वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलव करिहल काफिरून, और अल्लाह अपने नूर को पूरा फरमा कर रहेगा, दीन को मुकम्मल फरमा कर रहेगा, गालिब फरमा कर रहेगा, वलव करिहल काफिरून, चाहे काफिरों को कितने ही नागवार हो सके। और बिल्फिर ऐसा हुआ, यहूदियों की साजिशें नाकाम हुई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिद्दोजहद कामयाब हुई और अल्लाह की जमीन पर अल्लाह का दीन गालिब हुआ। ये तीन अदवार हो गए बनी इसराइल के। नंबर एक, तौरात जब अता की गई उसको जिद्दोजहद से इंकार किया। नंबर दो, बनी इसराइल के आखिरी रसूल ईसा अलैहि सलाम आए, इनकार कर दिया उनका, बल्कि जादू और टोना करार दिया उनके मौजजात जो यहूद ने मान लिया। नंबर तीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर आया, मौका लगे कबूल करके मुसलमान हो जाते, लेकिन दुश्मन अव्वल बन गए जिंदन। लेकिन अहम बात समझती, सोचे तो सही, किताबों को मानते थे ना, रसूलों को मानते थे, फिर यह हरकत है। क्यों? दुनिया की मोहब्बत की वजह से। इसी बात को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितना करार दिया था, बुखारी शरीफ के अल्फाज, देखो लिए उम्मत फितना, हर उम्मत के लिए कोई ना कोई फितना है, वह फितना उम्मत ही माल, और मेरी उम्मत का फितना माल का फितना है। आज इस उम्मत की कैफियत भी हो चुकी, अल्लाह के नबी ने कहा था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जामे तिर्मिज़ी की हदीस है, लयातियन्ना अला उम्मती मा अता बनी इसराइल हद व काल मिन नार, लाजमन मेरी उम्मत पर वो हालात आकर रहेंगे जो बनी इसराइल पर आए थे। बिल्कुल उसी तरह आएंगे जैसे एक जूती दूसरे जूती के बिल्कुल मुशाबे होगी, उसी तरह होती। अल्लाह के नबी ने कहा था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है, वक्त आएगा कौम एक दूसरे को तुम पर हमला करने की दावत दे। बिल्कुल उसी तरह जब दस्तरखान चुन दिया जाता है तो खातून खाना कहती है ना, भाई आ जाइए खाने के लिए। सहाबा पूछते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हमारी तादाद कम होगी? आपने फरमाया नहीं, तुम्हारी तादाद बहुत ज्यादा होगी। तो या रसूलुल्लाह ऐसी कैसे पैदा क्यों हो जाएगी? फरमाया तुम्हें वहन की बीमारी पैदा हो जाएगी। पूछा गया या रसूलुल्लाह ये वहन किस चीज का नाम है? फरमाया हुब्बु दुनिया वकराहियतुल मौत, दुनिया की मोहब्बत और मौत से नफरत। जब ये हो जाएगा कौम एक दूसरे को हमला करने की तुम्हारे पर दावत देगी, टूट पड़ेगी तुम्हारी। आज ही माल की मोहब्बत, आज ही दुनिया की मोहब्बत, आज ही मौत से नफरत मुसलमान में पैदा हो गई। यही इस उम्मत में पैदा हुई थी बनी इसराइल में, माल की मोहब्बत में डूबे, अल्लाह की किताब में बदल डाले, दुनिया की चौधराहट के महबूब हुए, अल्लाह के रसूल की रिसालत का इंकार कर बैठे। ये हमारी इतनी मदद के लिए बयान किया, अल्लाह की किताब पर से कोई दाद नहीं, जादू टोने के पीछे पड़ गए। सुलेमान अलैहि सलाम के दौर में सूरतुल बकरा में जिक्र आता है तफसील। आज हम अल्लाह की किताब को खोलते हैं भाई, मस्जिद में मट्टी पड़ती है उस पर, पर वक्त नवाजी के कुरान की तिलावत तो नहीं करते। जो करते हैं समझ से करते हैं भाई, कुरान ने कहा उन्होंने क्या किया, किताब अल्लाह ही वहूर ही अल्लाह की किताब को बस कोई डाल दिया। आज हमारा मूसा का साथ ना दिया, तकलीफ पहुंचाई, आज मोहम्मद करीम का लाया हुआ दीन भी मगलूब है। खास है खासान रसूल वक्त दुआ उम्मत पे तेरी आग, या जब वक्त पड़ा वो दीन जो बड़ी शान से निकला था वतन से, परदेश में वो आज गरीबुल गुराबा है। लेकिन हमें अफसोस नहीं आ रहा, हमारी नौकरी छूट जाए अफसोस होता है भाई, मकान ना मिले तो अफसोस होता है भाई, बच्चे का स्कूल में दाखिला ना हो तो अफसोस होता है हमें, बाहर के मुल्क का वीजा ना लगे तो अफसोस होता है हमें, घर में कोई बर्तन टूट जाए अपने ही रखते जिगर से गुस्सा आता है हमें। अल्लाह के दीन के मखलूब हो जाने का अफसोस हमें, क्यों? दुनिया महबूब हो गई, माल के फितने का शिकार हो गए, किताब अल्लाह की तरफ से कुछ डाल दी, दीन के लिए वक्त हमारे पास नहीं, मौत से हमें नफरत हो गई। हम तैयार करने के लिए अभी आ जाए तो वही जाने के लिए तैयार है, हमें कब्र के सवाल याद,
हमें कयामत के संवरा दिया, ये हमारी इबरत के लिए उनके हरा दिया किस्से कहानी के लिए। बहरहाल अब आ रही आयत नंबर 9। पिछली आयत में क्या था, युरीदून अन युतफिउ नूरल्लाह बिअफवाहिहिम, ये तो अपने मुंह की फूकों से अल्लाह के नूर को मिटाना चाहते हैं, बुझाना चाहते हैं। वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून, और अल्लाह पे नूर का इत्माम फरमा कर रहेगा चाहे काफिरों को कितना ही बुरा लगे नागवार। क्यों? अब अगली आयत हम पहले भी पढ़ चुके हैं मुख्तसरन, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा वदीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिह, अल्लाह तो वो है जिसने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा अलहुदा कुरान में, दीन हक दीन इस्लाम मुकम्मल निजाम जिंदगी अता फरमा, लियो दे रहो आल दीन कुल ही, ताकि आप इस दीन हक को निजाम जिंदगी पर गालिब फरमा। इस आदेश नाकाम हुई, अल्लाह का दीन गालिब हुआ, बलो करी हर मुश्रिकून, चाहे मुश्रिकी को कितना ही नागवार गुजरे। अल्लाह ने तो दिया इसलिए किताब को, अल्लाह ने दिया दीन इसलिए था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि इसको निजाम जिंदगी पर गालिब करके दिखा। सही, वो तो कर गए अरब की हद तक करके गए, खुलफा राशिदीन के दौर में आधी सब दुनिया की सल्तनत हमारे पास, आज कुछ भी नहीं, इल्ला मुल्क है इस्लाम नहीं हमारे पास, मुसलमानों के मुल्क है इस्लामी हुकूमत के खिलाफ नहीं। क्या अब यह काम होना है? अल्लाह के रसूल की रिसालत तमाम इंसानियत के लिए, भाई तो तमाम इंसानियत की पैगाम जाएगा, कुल रुए अर्जी पर अल्लाह के दिन कायम होगा इंशाअल्लाह। अल्लाह के नबी की अहादीस मुस्लिम शरीफ के अंदर फरमाया कि अल्लाह सुभान व तआला ने मुझे पूरी जमीन लपेट कर दिखा, मैंने उसके मशरिक भी देखे उसके मगरिब भी देखे पूरी जमीन, और मेरी उम्मत का इख्तदार वहां तक जाएगा जहां तक जमीन मुझे लपेट कर दिखा दी। अब यह होना है इंशाअल्लाह। उसी हदीस मुसनद अहमद की आपने फरमाया हर घर में अल्लाह इस्लाम के कलीमे को दाखिल कर देगा चाहे कच्चा हो या पक्का, जो घर वाले को इज्जत दे देगा इस्लाम कबूल कर लेगा, या घर वाले को जलील कर देगा रहेगा काफिर, इस्लामी खिलाफत और हुकूमत की बालत से कबूल करेगा तब भी इस्लाम उसके घर में दाखिल, पूरी जमीन के तक ये काम नहीं होगा। दुनिया आज ग्लोबल विलेज बन गई ना, ग्लोबलाइजेशन का दौर है ना भाई, सुगड़ गई ना दुनिया आज, ये सारा काम उनके हाथ हो चुका है। अब अल्लाह की मशीयत के इसको मुसलमान कब कर रहे हो अल्लाह का मामला, लेकिन मेरा और आपका मामला क्या है कि मेहनत करना ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी। हो सकता है किसी के जहन में कि बड़ी जज्बाती तकरीर है और बड़ी जोरदार अंदाज से आप बातें कर रहे हैं, लेकिन भाई जरा होश के नाखून भी तो ले, 6.5 अरब इंसान पर यह काम होगा क्या? मैं और आप मजबूर हो सकते हैं, अल्लाह मजबूर, मैं और आप मेहनत करने के जिम्मेदार हैं, नतीजे के जिम्मेदार। ईसा अलैहि सलाम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 600 साल पहले बात कही थी, पता है आप उन पर कितना अपराध ईमान लाए थे? 12 अव्वल जो थे 12 में से भी एक गद्दारी कर गया था। सही, क्या कहा था उन्होंने? उनको तो सूली देने की कोशिश कर डाली गई ना, वादा कहा था मैं तो आने वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए रास्ते को साफ कर रहा, 600 साल पहले रास्ता साफ हो रहा है, गालिब हुआ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कब होगा अल्लाह आलम, मेरी मौत तभी आ सकती है। मैं क्या कर रहा हूं? रास्ता साफ कर रहा हूं या खराब कर रहा हूं? दो ही इम्कान है, तीसरा कोई नहीं है भाई, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों में से हूं या मुखालिफीन में से, मैं उनकी दीन की जिद्दोजहद में अपना हिस्सा डालने वालों में से हूं या रुकावट पैदा करने वालों में से। उनका मिशन तो पूरा होकर रहेगा, पूरी जमीन पर होकर रहेगा इंशाअल्लाह ताला, मैं देखूं कि मेरा हिस्सा इसमें डल रहा है कि नहीं। इसी हिस्से डालने के लिए अब अगली आयत जिम्मेदारियां हैं, तकाजे हैं और बहुत अहम मुतालबात हैं। फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनु, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, क्या मैं तुम्हारी रहनुमाई करूं उस तिजारत की तरफ जो दर्दनाक अज़ाब से तुम्हें बचा ले? क्या जवाब होगा आपको और मेरा भाई? जरूर कीजिए, यही जवाब होगा ना भाई, हम में से कोई है जो दर्दनाक अज़ाब को ना मानता हो आखिरत? हम में से कोई है जो दर्दनाक अज़ाब से बचना ना चाहता हो? कोई है भाई? तो सबके दिल की पुकार है भाई, जरूर बताया जाए,
تو اللہ کے رسول سے کہلایا جا رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم ہل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم، کیا تمہیں بتاؤں وہ تجارت جو دردناک عذاب سے تمہیں بچا لے؟ کیا کرنا ہے؟ تؤمنون باللہ ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. تم ایمان لاؤ اللہ پر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور جہاد کرو اپنے مال اور اپنی جانوں سے اللہ کی راہ، یہی تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم سمجھو. اللہ اللہ، یہ ہے تجارت. اچھا ذرا عجیب انداز ہے، آیت نمبر 10 میں کہا اے ایمان والو تجارت بتاؤ، اور آیت نمبر 11 میں کہا جا رہا ہے ایمان دے کر آؤ اللہ اور اللہ کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم. یہ وہی شروع والی بات ہے. کیوں وہ باتیں کہتے جو کرتے نہیں؟ زبان سے کچھ کہتے ہو عمل کچھ کر رہے ہو نہیں بھائی، جو زبان پر ہو وہ دل میں بھی ہو اور اس کا ادارہ خود بخود عمل سے ہو جائے. حقیقی ایمان کی بات ہوئی جو دل میں ہوتا ہے، اور یاد رکھیے گا بھائی جو بات دل میں ہوتی ہے عمل اس کا ادارہ پیش کر دیتا ہے. اللہ ہمیں وہ دلوں کی گہرائیوں والا ایمان عطا فرمائے جس کے نتیجے میں جہاد ہوگا. اچھا آیت نمبر 4 میں قتال کا لفظ آ گیا، اب جہاد کا لفظ آ رہا ہے. بہت بڑا مغالطہ ہے، تفصیل میں تو جانے کا موقع نہیں، اشارہ کر رہا ہوں فقط. جہاد جنگ کو کہتے غلط بات ہے، قتال جنگ کو کہتے بھائی، اسی صورت میں آ گیا. قرآن کا لفظ ہے، عربی کا لفظ. جہاد کوشش کو کہتے، محنت کو کہتے. اسی محنت کی انتہا جب دین کو قائم کرنے کی ہوگی تو جنگ بھی آ جائے گی. لیکن جہاد تو ابھی بھی ہو رہا ہے، کیوں بیٹھے یہاں پر بھائی؟ تاکہ کچھ اللہ کی دین کی بات سن لیں، سمجھ میں آ جائے تو اس پر عمل کر لے، اللہ مجھے اور آپ کو بھی اس کی توفیق عطا کرے. یہ بھی جہاد. ایک آدمی غلط رخ میں جا رہا تھا، توبہ کرنا شروع کر دی، رخ پھیر لیا، اللہ کی طرف جہاد شروع ہو گیا. بچے کو آپ نے دین کی تعلیم کی طرف لگا دیا، جہاں شروع. یہ غیر مسلم تھا، کلمہ پڑھ لیا، جہاں شروع. فجر کی نماز ہے، دین توڑ کر اٹھنا ہے، جہاد. مال حرام سامنے موجود ہے، ٹیمپٹیشنز موجود ہیں، اٹریکشن موجود ہے، خوشنما لگ رہا ہے، چھوڑنا ہے جہاد کرنا ہے کہ نہیں؟ سب جہاد. اللہ کی دین کی دعوت کو عام کرنا ہے، جہاد محنت ہے. معاشرے میں نیکی کو پھیلانا ہے، محنت ہے، جہاد ہے. معاشرے سے بدی کو مٹانا ہے، محنت ہے، جہاد ہے. زمین اللہ کی ہے، باطل نظام کو ختم کرنا ہے، جہاد ہے. جب وہاں تک پہنچیں گے تو جنگ بھی ہو سکتی ہے، وہ قتال ہوتا ہے. یہ مستقل عمل ہے جہاد فی سبیل اللہ، خود اللہ کا بندہ بننے کے لیے، گھر ہو، دکان ہو، کاروبار ہو یا مسجد. یہ مستقل جہاد ہے اللہ کی بندوں تک اللہ کا پیغام پہنچانے کی، دعوت کا کام، تبلیغ کا کام، امر بالمعروف نہی عن المنکر کا کام. مستقل یہ مستقل جہاد ہے اللہ کی زمین پر اللہ کے نظام کو قائم کرنے کی، انقلابی جدوجہد میں شرکت کرتے ہیں. یہ مفہوم ہے وسیع کا. تو تجارت کے دو اجزاء بیان ہیں، حقیقی ایمان دل والا قرآن سے ملتا ہے بھائی، اچھے ماحول سے ملے گا، اللہ کے نبی صحابہ کی سیرت پڑھنے سے بھی ملے گا انشاءاللہ. ہوتا ہے وہ دل میں ہوتا ہے ایمان، اور عمل اس کا ثبوت پیش کرے گا. 24 گھنٹے کی محنت، یہ جہاد فی سبیل اللہ. مقصد اس کا کیا ہو؟ دین اللہ کا غالب ہو جائے میری ذات پر، میرے گھر میں بھی، میرے ماحول میں بھی، اس نظام کی سطح پر. حدیث بخاری مسلم شریف، وہ محنت جہاد فی سبیل اللہ ہے جس کا مقصد اللہ کے کلمے کے، اللہ کے دین کی سربلندی ہو. اللہ ہمیں یہ تجارت کرنے کی توفیق عطا کرے. کہا ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، یہ تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم سمجھو. ہماری بہتری کو ہم سے زیادہ کون جانتا ہے؟ اللہ. وہ کہہ رہی ہے بہتر. اللہ کی بات سچی ہو سکتی ہے، میری اور آپ کی بات غلط بھی ہو سکتی ہے. کیا ملے گا؟ اب وہ اتنا ہی کافی تھا، لیکن اللہ کہتا نہیں کچھ دوں گا تم. یغفر لکم ذنوبکم، تمہارے گناہوں کو معاف فرما دوں گا. ویدخلکم جنات، جنت کے باغات میں داخل کروں. ہم جنت کو مانتے ہیں بھائی؟ تیس دن محنت کرتے ہیں، اس کے بعد ایک اچھے سے سیلری ملتی ہے نا؟ جنت دیکھیے کسی؟ ایمان تو یہ کہ مانے رسول. لیکن عرض کرنا یہ چاہ رہا ہوں، ذرا جائزہ لیجئے،
ہم دن میں اللہ سے جنت کتنی مرتبہ فقط مانگتے ہیں, مانگتے ہیں, مانگتے ہیں, غور کیجئے گا اس کے اوپر تو پتہ چل جائے گا کہ ہم جنت کو مانتے بھی ہیں کہ اگر مانگنے پر توجہ ہوگی تو جنت کو مانتے بھی, ورنہ سیریس نہیں ہے کم از کم. یہی معاملہ جہنم کیا ہے, چولہے کی آگ ہاتھ ڈالیں گے سفالی کا جنت. جہنم کی آگ یاد ہے, جائزہ لیجئے کتنی مرتبہ دن میں بچنے کی دعا بھی کرتے ہیں, اس سے پتہ چل جائے گا کتنے سیریس ہیں جہنم کے. اللہ تو کہہ رہے زندہ دوں گا, حدیث ہے بخاری شریف کی, کیا کچھ تیار کیا حدیث قدسی. اللہ کہتے ہیں نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے, نہ کسی کان نے سنا ہے, نہ کسی کے دل میں خیال کرتے ہیں. دبئی میں ایک ہوٹل ہے نا برج العالم, اس کے ایک ایک دن کا کرایہ 8-8-10 لاکھ روپیہ بھی ہے. عیاشی نے یہ سامان سوچ تو سکتے ہم لوگ, میں جا نہیں سکتا کم از کم سوچ کر سکتا ہوں. نیو یارک کے اندر وہ نیاگرا فال بہت مشہور ہے, امریکہ کے اندر سوچ تو سکتے تھے. سوئٹزرلینڈ کے خوبصورت پہاڑ لاکھوں روپے کا ٹرین ایک ہو جاتا ہے ایک پر, سوچ تو سکتے ہیں. اللہ کیا کہتا ہے جنت کے متعلق, کسی نے نہیں دیکھا اسے, کسی نے نہیں سنا اس کے متعلق, نہ کسی کے دل میں اس کا خیال کرتے. نیچے آتے ہیں یہ تجارت کرنی پڑے گی بھائی, میں سوچنے سے دعا سے نہیں دیکھے, میں سوچنا بھی نیت بھی دعا بھی لیکن محنت بھی, اور یہ تجارت. فرمایا گیا پھر لکم ذنوبکم, اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. اللہم انا نسألک جنۃ الفردوس, اے اللہ ہم تج سے جنۃ الفردوس کا سوال کرتے ہیں, اے اللہ ہمیں اس کا مستحق بننے کے لیے محنت کرنے کی توفیق عطا فرما. فرمایا ذلک الفوز العظیم, یہ عظیم کامیابی ہے. اصل میں وہاں کی کامیابی اللہ کی رضا, سورہ تغابن میں الفاظ آتے ہیں ذلک یوم التغابن, وہ ہار جیت کے فیصلے کا دن. دنیا میں قارون کو بہت ملا لیکن وہ ناکام, فرعون کو بہت ملا وہ ناکام, دنیا میں بلال کو مال و دولت نہیں ملا لیکن وہ کامیاب. یہ معیار ہمارے لیے, وہ اصل کامیابی وہاں کی. اللہ ہمیں اس کا یقین عطا فرمائے, اصل تو یہ کامیابی اصل یہی ہے, اصل یہی. لیکن ہم انسان ہیں, ایک لالچ ہوتی ہے دل میں, کچھ نظر بھی تو آ جائے, کچھ ادھر بھی تو مل جائے. اصل وہ نہیں ہے اللہ کی نگاہوں میں, ہم جو ہم چاہتے ہیں اللہ کی نگاہ میں وہی اصل ہے. بات مکمل ہو گئی ہے ہماری دل جوئی کی نگاہ. چلو بہو خوراک ہے گونہا, ایک اور چیز بھی دیں گے تم جسے پسند کرو. اللہ نے اس کے تو 43 نبی ایک دن میں شہید ہوئے بنی اسرائیل کی تاریخ, بظاہر ناکامی ایک دراصل اللہ کی ناکامی. کہا تمہیں ایک بات پسند ہے, دیے دیتے ہیں کیا, نصر من اللہ, اللہ کی مدد, و فتح قریب, اور قریبی فتح دے دیں گے کبھی ہوگی جو جوئی کر لیں گے تمہاری, لیکن اصل وہ نہیں ہے. اس کے پیچھے پریشان نہ ہونا, وہ آتی ہوئی نظر نہ آئے تو رک نہ جانا, مایوس نہ ہو جانا, چھوڑ نہ دینا جدو جہد کو, اسی کی اصل کامیابی وہاں کی ہے. وبشر المؤمنین, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشارت دے دیجئے اہل ایمان. 13 آیاتوں میں آخری آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا, بہت پیارا انداز, اے ایمان والو کونوا انصار اللہ, اللہ کے مددگار بن جاؤ. اللہ کو ہماری مدد کی ضرورت ہے نہیں, دین اللہ کا ہے, غالب وہی کرے گا. عالم اسباب کے تحت محنت تم کرو, اللہ تمہیں اپنا مددگار قرار دیتا ہے. سبحان اللہ. کما قال عیسیٰ ابن مریم, جیسے عیسیٰ ابن مریم نے کہا تھا للحواریین اپنے ساتھیوں سے, من انصاری الی اللہ, کون ہے میرا مددگار اللہ کی طرف. قال الحواریون, حواریین ساتھیوں نے کہا, نحن انصار اللہ, ہم اللہ کے مددگار ہیں. انہی الفاظ سے واضح ہو جاتا ہے کہ اللہ کی مدد سے مراد کیا ہے. عیسیٰ کہہ رہے ہیں میرا مددگار کون ہے, ساتھیوں سے کہہ رہے ہیں میرا مددگار اللہ کی طرف کون ہے, ساتھی جواب دے رہے ہم تو اللہ کے مددگار ہیں. کوئی فرق نہیں, عیسیٰ اپنی ذات کے لیے تھوڑی پکار رہے تھے, اللہ کی دین کی محنت کے لیے پکار رہے تھے. تو عیسیٰ علیہ السلام یعنی رسول کے دین کی جد و جہد میں شرکت کرنا کس کی مدد ہے, اللہ کی. یہ اللہ سعادت دے رہا ہے اس کو, کسی کی مدد کی ضرورت نہیں. آج ہمارے رسول کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم, آج ان کی پکار دی ہے, اے میرے امتیوں آج میرا دین مغلوب ہے, کون میرا ساتھ دیتا ہے, اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے.
ساتھ نے کہا نحن انصار اللہ، ہم اللہ کے مددگار ہیں. قال الحوالی فآمن طائفة من بنی اسرائیل، تو ایک گروہ بنی اسرائیل کا ایمان لے آئے جو نیک لوگ تھے. وکفر طائفة، ایک نے انکار کی، یہود نافرمان رہے بعد میں. فیدنا الذین آمنوا علی عدوہم، تو جو ایمان لائے ہم نے ان کے دشمنوں پر ان کو فتح عطا فرما دی، مدد عطا فرما دی. فاصبحوا ظالمین، پس وہ غالب رہے. تاریخ میں اکثر یہود دبے رہے ہیں اور عیسائی ان پر غالب رہے ہیں. آج بھی اسرائیل کی اگر حکومت ہے یہودیوں کی، تو وہ بھی عیسائیوں کی آشیرباد کے ساتھ. آخری بات یہ ہے، اللہ کے رسول کی پکار تو موجود ہے، ان کا مشن ہمارے سامنے آ گیا، یہ مطالبات ہمارے سامنے آ گئے. سوچئے گا تنہائی میں جا کر، موت آج بھی آ سکتی ہے، کل بھی آ سکتی ہے. کل اگر اللہ کے رسول سے ملاقات ہو جائے صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ مجھ سے اور آپ سے یہ سوال کر لے صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے امتی، کیا تجھے میری زندگی سے کوئی رغبت نہیں تھی؟ میرے مشن سے تجھے کوئی تعلق نہ تھا؟ میری جد و جہد تجھے پسند نہ تھی؟ تیرے پاس وقت نہ تھا میرے دین کے لیے؟ تیری مال، تیرا مال اور تیری جان میری جان اور مال سے زیادہ عزیز ہو گئے تھے؟ ہم کو جواب دے سکیں؟ سوچئے گا، اللہ مجھے سوچنے کی اور عمل کرنے کی، اور آپ کو بھی سوچنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ.